السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرے تمام دوستوں سے ایک عمل لے کے آیا ہوں, تمام دوستوں کے لیے شیئر کرنا چاہتا ہوں, تمام دوستوں سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. جو عمل ہے سورہ یاسین کا, اور یہ کام آتا ہے جیسے کہ شیاطین, جنات, پرگشتہ روح کسی کے اوپر آ جاتے ہیں, کسی پہ, کسی کے جسم پہ آ کے جیسے ڈراتے ہیں, جیسے کہ عامل ہوئے, یا پھر عام انسانوں کی زندگی میں جو کوئی عملیات نہیں جانتے ہیں تو ایک دم سے کوئی آسیب آ جاتے ہیں اور ڈرانا شروع کر دیتے ہیں, اس کو لے کے جاؤں گا, مار کے جاؤں گا, ساتھ لے جاؤں گا, یا پھر کوئی سامنے جانے کی ہمت نہیں کرتا ہے, ایسے طریقے سے ستاتے ہیں نا. تو ان لوگوں کے لیے ایک یاسین شریف کا عمل ہے, ماشاءاللہ بہت مجرب ہے, اور یہ بزرگوں کا عطا کیا ہے. جیسے کہ ہمارے ایک دوست ہیں کویا تنگل کر کے, تو انہوں نے یہ ان کے والد کو یہ انہوں نے کام کیا تھا اس پہ, اور ان کے ذریعے سے مجھے عطا ہوا ہے. ہاں وہ بزرگ ہیں 55 سال کے, تو انہوں نے یہ مجھے ایک دوستی میں تحفہ دیا ہے, تو میں آپ کو یہ تحفہ آپ تک پہنچاتا ہوں, آپ استعمال کریں انشاءاللہ آپ کی زندگی میں, اگر اللہ نہ کرے کبھی وقت آئے تو. یاسین شریف کی آخری آیت جو ہے نا, انما امرہ اذا اراد شیئاً ان یقول لہ کن فیکون, اس کو پڑھ کے فیکون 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 فیکون, اس کو 11 بار پڑھے, مطلب کہ آیت اتنی ہی پڑھنی ہے, انما امرہ اذا اراد شیئاً ان یقول لہ کن فیکون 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 فیکون, پھر کے اوپر دم کر لے, دم کر کے کسی بھی شخص کے پاس جس کے پاس جنات ہیں, آسیب ہیں, پرگشتہ روح ہیں, خبیث ہیں, تو یہ دم کر کے جائیں تو آپ اس کو مٹھی میں قید کر کے لا سکتے ہو نا, یہ اتنی پاور کی ہے. یہ قور آیت ہے, آپ لوگ میری ویڈیو بڑی ہے بولتے ہیں, تو چلو میں ابھی بڑی نہیں, آپ کو میں چھوٹی ویڈیو بتاتا ہوں. اللہ حافظ.